अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। नात कैसे लिखी जाए, नात लिखने का तरीका। अभी तक आप लोग सुनते आ रहे थे नात पढ़ने का तरीका, और अब नात लिखने के वाले से मेरी वीडियोस आना शुरू हो गई हैं। और इंशाल्लाह मैंने इसको ये नहीं देखना कि व्यूवर्स नहीं आ रहे तो मैं इसको नहीं करूँगा। मैंने अपना काम ये करना है, और आप लोग देखें या ना देखें, जो देखेगा उसको बहुत फ़ायदा होगा। और ये मेरे लिए भी शायरी के जो टीचिंग स्किल्स हैं वो भी मेरे पक्के होंगे, और इंशाल्लाह बहुत जल्द मैं बहुत सी खुशखबरियां लेके आ रहा हूँ। और इंशाल्लाह जो प्योर नात का काम है मैं चाहता हूँ वो होना चाहिए। तो नात कैसे लिखी जाए, नात लिखने के वाले से जितने भी रमूज़ व काफ हैं वो आपको पता होने चाहिए। ठीक है, इससे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि नात है क्या। ठीक है, बड़े लेक्चर्स आपने सुने हैं, मैंने भी बड़ी दफ़ा बात की है कि नात क्या है, नात ये है वो है, मैंने फ़र्क करके बताया है। लेकिन आज मैं आपको ये बताऊंगा कि डिक्शनरी में नात का क्या मतलब है, डिक्शनरी में नात से जो मुंसलिक शुदा असनाफ हैं उनके मुतालिक आपको बताऊंगा, और उसके बाद इंशाल्लाह आपको ये बताऊंगा कि नात लिखी कैसी जाए और किस तरह लिखी जाए, इसके अंदर क्या क्या चीज़ें इस्तेमाल होती हैं, रदीफ़, काफ़िया, वज़न, उरूज़, औज़ान, बहर, तख्ती वगैरह। वो इंशाल्लाह मैं आपको डे बाय डे वो समझाऊंगा। तो आज आपको ये बेसिक इन्फॉर्मेशन देने जा रहा हूँ जो कि आपको होनी चाहिए कि नात क्या है। ठीक है, नात आप सबको पता है कि वो कलाम, शायरी की वो सिन्फ जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ बयान की जाए उसे नात कहते हैं। तो जब हम नात की बात करते हैं तो उसमें हुजूर की तारीफ या हुजूर की शान बयान की जानी चाहिए। अब कई कलाम ऐसे होते हैं कि जिसे हम नात समझते हैं वो नात नहीं होती। ये नहीं कि मैं कोई गुस्ताखी वाले कलामों की बात कर रहा हूँ या बेअदबी वाले, ऐसी कोई बात नहीं है, वो भी कलाम पढ़ने वाले हैं लेकिन वो नात नहीं होती। मसलन हम कहते हैं कि नज़र करम फरमाइए आका। ठीक है, अब ये नात नहीं है, इसको इस्तगासा बोला जाएगा, यानी वो कलाम जिसमें हम हुजूर की बारगाह में फरियाद अर्ज करते हैं, गुजारिश करते हैं, या हम कहते हैं कि हुजूर हमारी शफात फरमाएं, हम पे करम करें। ठीक है, या रसूलुल्लाह उन्जुर हालना, ये क्या है कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे हाल पे नजर करम फरमाइए। तो इसमें हुजूर की तारीफ नहीं कर रहे बल्कि हम हुजूर से अपने लिए तलब कर रहे हैं, इसको इस्तगासा बोलेंगे। तो जब भी आपको कहा जाए कि नात पढ़ो या नात का मुकाबला हो तो इसमें आपने नात पढ़नी है, यानी वो कलाम पढ़ना है जिसमें हुजूर की शान बयान हो, ना कि फरियाद वाले, क्योंकि वो नात का मुकाबला है। हाँ, जिसमें कई मुकाबला जात ऐसे होते हैं जिसमें खुली इजाज़त होती है, उसमें वो अनाउंस नहीं किया होता कि ये नात का मुकाबला है, वहाँ पे आप जो चाहें पढ़ सकते हैं। तो नात में और इस्तगासे में ये फ़र्क है कि नात में हुजूर की शान बयान होगी और इस्तगासा में हम हुजूर से हम अर्ज करेंगे, जैसे दे तबस्सुम की खैरात माहौल को, हमको दरकार है रोशनी या नबी। ठीक है, ये इस्तगासे हैं। अब इसी तरह हम्द और मुनाजात में भी यही फ़र्क है। हम्द वो कलाम है जिसमें हम अल्लाह पाक की शान बयान करते हैं। ठीक है, जैसे कि तू है सबसे बड़ा, तू है सबसे जुदा। ठीक है, इसमें हम खुदा की शान बयान कर रहे हैं, ये हम्द है। ठीक है, लफ्ज़ हमद नहीं होता, हमद होता है, क्योंकि अक्सर लोग हमद हमद कह के शुरू कर देते हैं, तो हमद लफ्ज़ है। तो जिसमें खुदा की शान बयान कीजिए वो हमद है। और जिसमें हम खुदा से दुआ करते हैं, मसलन मैं बंदा आसी हूँ, खताकार हूँ मौला, लेकिन तेरी रहमत का तलबगार हूँ मौला। अब इसमें हमने अल्लाह पाक की बारगाह में एक दुआ की है कि मैं तलबगार हूँ, तो ये शेर हमदिया नहीं है, ये शेर मुनाजात का है। तो बाज़ात कई अशार या कई ऐसे कलाम होते हैं जिसमें मिक्स होते हैं, कोई शेर हमद का होता है, कोई शेर मुनाजात का होता है। तो नात में भी ऐसे होता है कि एक शेर नात का है, अगला शेर इस्तगासे का है। तो फिर क्या किया जाए कि जब आप किसी कंपटीशन में परफॉर्म कर रहे हैं तो नात का मुकाबला है, तो आप उसमें नात के ही अशार पढ़ें, यानी आप हुजूर की बारगाह में जो अर्ज करने वाले अशार हैं उनकी बजाय वो अशार जिसमें हुजूर की शान बयान हो रही है वो पढ़ें, क्योंकि इसके नंबर कटते हैं, इसकी मार्किंग होती है। तो इस चीज़ का आपने ख्याल रखना है। ठीक है, तो हम्द, मुनाजात, नात और इस्तगासा, इसके बारे में आपको पता चल गया। अब इसके बाद आपको समझना चाहिए कि मनकबत और कसीदे में क्या फ़र्क है।
ٹھیک ہے. اب جنرلی ہم کہتے ہیں کہ یہ فلاں کا قصیدہ ہے یا فلاں کی منقبت ہے، لیکن کسی کو فرق نہیں پتہ اس میں کیا فرق ہے. اس میں فرق صرف اتنا ہے کہ منقبت کسی ایسی شخصیت کی شان میں یا اس کی یاد میں کلام ہوتا ہے کہ جو پردہ کر گیا ہو یا جو فوت ہو گیا ہو. ٹھیک ہے. اور قصیدہ ایسی شخصیت کی شان میں کلام ہے کہ جو زندہ ہو. ٹھیک ہے. تو اس میں اتنا فرق ہے. ویسے تو قصیدے کی آگے اور بھی بہت زیادہ شرائط ہیں کہ اس میں وہ ایک بڑی لمبی ایک پہلے تمہید ہوتی ہے، پھر بڑا لمبا ہوتا ہے قصیدہ. وہ انشاءاللہ آنے والے ویڈیوز میں اس کا ذکر کروں گا. لیکن منقبت اور قصیدے میں بیسک فرق آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ منقبت ایسی شخصیت کی تعریف ہے کہ جو پردہ کر گیا ہو، اور قصیدہ کسی ایسی شخصیت کی تعریف ہے کہ جو زندہ ہو. اب اس میں ایک آپ کے ذہن میں سوال پیدا ہوگا کہ ہم کہتے ہیں مولا علی کا قصیدہ، امام حسین کا قصیدہ، کبھی منقبت بھی کہہ دیتے ہیں، کبھی قصیدہ بھی کہہ دیتے ہیں. تو خیر میری ایک اپنی ذاتی رائے وہ کیا ہے، وہ یہ ہے کہ اگر منقبت بھی کہہ دیا جائے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن قصیدہ کہنا زیادہ بہتر ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک تو اللہ پاک نے جو ارشاد فرمایا ہے کہ جو شہید ہیں وہ زندہ ہیں، ان کو مردہ نہ کہو. تو اس اعتبار سے ہم پھر قصیدہ کہہ دیں تو غلط نہیں ہے، لیکن منقبت بھی غلط نہیں ہے. اس کی کیا وجہ ہے کہ جو دنیا سے تو وہ پردہ کر گیا نا، ظاہری پردہ تو وہ کر گیا ہے شخصیت. ٹھیک ہے. تو دنیا سے وہ ظاہری پردہ کر گیا، بے شک وہ اللہ کے حضور زندہ و جاوید ہے، لیکن وہ اگر دنیا سے پردہ کر گیا ہے تو دنیاوی اعتبار سے ہم اس کی یاد میں ہی کلام لکھ رہے ہیں، تو اس کو منقبت بھی کہنے میں حرج کوئی نہیں، لیکن زیادہ بہتر یہ کہ ہم اسے قصیدہ کہیں. تو منقبت اور قصیدہ یہ بھی آپ کو فرق سمجھ آ گیا ہوگا. اب سلام وہ کلام ہے کہ جس میں ہم اہل بیت کی شان میں ہم ان کے فضائل بیان کرتے ہیں، اس سے سلام کہتے ہیں. مثلا جیسے ہے کہ سر دے کے جو جینے کی نشانی دی ہے، اسلام کو انمول کہانی دی ہے، اسلام پہ آئے نہ ضعیفی غالب، اصغر نے اسے ایسی جوانی دی ہے، اسے سلام بولیں گے. تو یعنی اسے شاعری کی صنف میں، ویسے تو حضور کی بارگاہ میں بھی ہم سلام عرض کرتے ہیں تو وہ بھی سلام ہوتا ہے، لیکن شاعری کی صنف میں سلام اس کلام کو کہا جاتا ہے جس میں ہم اہل بیت کے فضائل بیان کرتے ہیں. اب سلام کے بعد جس میں ہم مصائب کی بات کرتے ہیں کہ ان پہ جو جو ظلم کیا گیا، جیسے آیا نہ ہوگا اس طرح حسن و شباب ریت پر، گلشن فاطمہ کے تھے سارے گلاب ریت پر، اس کو کیا بولیں گے؟ تو اس کو ہم نوحہ بھی بول سکتے ہیں اور اس کو ہم مرثیہ بھی بول سکتے ہیں. تو بیسیکلی یہ کچھ مین اصناف ہیں کہ جو ہم محفل نعت میں پرفارم کرتے ہیں. اب اس کے علاوہ ایک ہوتا ہے صوفیانہ کلام. اب صوفیانہ کلام کیا ہوتا ہے کہ وہ صوفیوں کی باتیں ہوتی ہیں، اور صوفیوں کی وہ باتیں جو انہوں نے اپنی زندگی کے ذاتی تجربات کی بنیاد پہ جو کچھ انہوں نے سیکھا ہے اپنی تجرباتی زندگی سے، یعنی جو مرضی اٹھ کے لکھ چھوڑا اور وہ صوفی بن گئے، نہیں، اپنے تجربے کی بات، اپنی زندگی کے ذاتی تجربات کی بنیاد پہ اس نے جو کلام لکھا ہے اور اس میں اپنے ایکسپیرینس کو بیان کیا ہے، عشق حقیقی یا عشق مجازی، اس کو وہ بیان کرے تو اس کو بولتے ہیں صوفیانہ کلام. جیسے میاں محمد بخش کا، ان کے آپ سارے اشعار دیکھیں کہ وہ امر ہیں. وہ ہم بعض اوقات کسی کو سمجھانے کے لیے مثال بھی دے سکتے ہیں. مثلا نیچاں دی اشنائی کولوں فیض کسے نہ پایا، ککرتے انگور چڑھایا ہر گچھا زخمایا، چنگے یار دی صحبت ایویں جیویں دکان اتاراں، سودا بھاویں کچھ نہ لئیے ہلے آن ہزاراں، تے بھیڑے یار دی صحبت ایویں جیویں دکان لوہاراں، کپڑے بھاویں کنج کنج پائیے چنگاں پین ہزاراں. اور خاصاں دی گل آماں اگے نہیں مناسب کرنی، مٹھی کھیر پکا محمد کتیاں اگے دھرنی. تو یہ ہے صوفیانہ کلام. اس کے علاوہ کئیوں نے ہجر بھی لکھا ہے، وہ انہوں نے اپنی ذاتی زندگی کی بنیاد میں. اب یہ نہیں کہ کوئی بندہ اس نے زندگی میں کوئی دکھ نہیں اٹھایا اور وہ ہجر لکھ دے، نہیں، اس کے لیے بھی آپ نے اپنی ذاتی زندگی کے تجربات کی بنیاد میں آپ خود محسوس کریں گے تو اگلے کو محسوس کرا سکیں گے. جیسے اے تن میرا کنگھی ہوئے تے میں زلف سونے دی واواں. اب یہ بات کوئی بیکنا اس میں پڑھنے والا نہیں کر سکتا، یہ خواجہ غلام فرید صاحب ہی کر سکتے ہیں. تو یہ صوفیانہ شاعری، میرا خیال ہے کہ بیسک آپ کو انفارمیشن اس کی مل چکی ہے، اور انشاءاللہ آنے والی ویڈیوز میں
باقاعدہ ترکیب کے ساتھ یہ چیزیں بتاؤں گا کہ آپ نے اگر نعت خواں بننا ہے، کیونکہ جو ان ساری اصناف کے ساتھ جس کا تعلق ہوتا ہے اس کو نعت خواں ہی بولا جاتا ہے، آپ نے نعت گو بننا ہے۔ تو آنے والی ویڈیوز میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ آپ نے نعت گو کیسے بننا ہے، یعنی نعت کیسے کہنی ہے، اور جس کا ان ساری اصناف کے ساتھ تعلق ہوتا ہے اس کو ہم یعنی حمد گو یا منقبت گو یا قصیدہ گو، ایسی تو کوئی ترکیب نہیں عمومی طور پہ استعمال ہوتی، یہی کہا جاتا ہے کہ یہ نعت گو ہے، چاہے وہ حمد کہے سلام کہے۔ تو اسی طرح نعت پڑھے یا حمد پڑھے اسے نعت خواں ہی کہا جاتا ہے۔ تو میں جنرلی طور پہ بات کروں کہ اگر آپ نے نعت گو بننا ہے، یعنی ان اصناف پہ اگر آپ نے شاعری کرنی ہے، تو آپ کے لیے کیا کیا چیزیں ضروری ہیں، آپ کس کس طریقے سے نعت کہہ سکتے ہیں، اور جگہ جگہ نئے عنوان ہیں ثنا کے لیے، انشاءاللہ تعالی آپ اچھی نعت کہنے اور نعت سمجھنے کے قابل ہو جائیں گے۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔